हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आप देख रहे होंगे कि मैं सब्ज़ और सफ़ेद लिबास में हूँ। गोया यौम आज़ादी का पैगाम दे रहा हूँ। माशाल्लाह से पाकिस्तान 75 साल का हो गया। हम सबको एक बार फिर यौम आज़ादी मुबारक हो। मुझे नहीं पता आपने पाकिस्तान में यौम आज़ादी की तकरीबात देखी कि नहीं देखी। अगर देखी हैं, जो मुझे यकीन है आपने देखी होंगी, तो आपको वाज़ेह फ़र्क नज़र आ गया होगा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की हुकूमत ने करोड़ों रुपए खर्च करके किस तरह यौम आज़ादी मनाया और इमरान खान ने अपने जलसे में किस तरह यौम आज़ादी मनाया। देखिए, हमारे बचपन में दो मिसालें हमारे घर में बहुत दी जाती थी। एक तो अब्बा कहते थे हमारे, जिथे दी खोती उथे आन खलोती। दूसरी मिसाल दी जाती थी, जैसी रूह वैसे फरिश्ते। तो बचपन में तो ये बात समझ में नहीं आई, लेकिन अब मुझे समझ में आ गई बहुत अच्छी तरीके से कि देखिए, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और इनके वालिद, इनका अगर आप फैमिली बैकग्राउंड देखें तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि इनके परदादा नाचने गाने वालियों की गलियों में हार फूल बेचा करते थे और उनका नाम था दुल्ला हारा वाला। और इनके जो दादा थे उनका भी कोई ख़ास कारोबार नहीं था और वो भी अमृतसर में अच्छे नाम से नहीं पहचाने जाते थे। अब इस बैकग्राउंड के लोगों से आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? अब गवर्नमेंट ने जो ऑफिशियल फंक्शन किया यौम आज़ादी का, उसमें नाच गाना आपने भी देखा, क्या बेहुदा नाच हुए। और वो किन गानों पे हुए? यौम आज़ादी पे तो कौमी तराने, मिली नगमे, मुल्क की सकाफत, ये सब पेश की जाती है। लेकिन वो जिस पे आपने देखा डांस हुआ लच्चर किस्म का, और उसमें फजलुर रहमान का बेटा भी पगड़ी पहन के देख के बैठा देख रहा था, किसी आलिम दीन ने इतराज़ नहीं किया। किसी ने नहीं कहा कि भाई ये यौम आज़ादी हो रहा है, क्या हो रहा है। करोड़ों रुपए खर्चा हो गए। जबकि इमरान खान के आपने के फंक्शन में आपने देखा कि उसने मुल्क में हर जगह बड़े स्क्रीन पर लोगों के साथ मिलकर कुछ नहीं तो मैं समझता हूँ तकरीबन 1-1.5 करोड़ लोगों को कौमी तराना पढ़वा दिया। कितनी बड़ी बात है, कितना फ़र्क है। बैकग्राउंड से बड़ा फ़र्क पड़ता है। तो बड़ा अफसोस हुआ यौम आज़ादी की तकरीबात देखकर। और प्राइम मिनिस्टर पे अगर मैं बात करूं पाकिस्तान पे, तो पाकिस्तान में जिस तरह जर्नलिस्ट पे और मीडिया पे जो जुल्म हो रहा है, मैं हैरान हूं कि कोई उनका हाथ पकड़ने वाला नहीं है। हमारे बंदियाल साहब कहाँ सो रहे हैं और वो हमारा सिपह सालार कहाँ सो रहा है। आप देखिए क्या हो रहा है। ARY बंद कर दिया, 4,000 मुलाजमीन उनके बेरोज़गार हो गए। उनका लाइसेंस कैंसिल कर दिया इसलिए कि वो इमरान खान को सपोर्ट करते थे। एक्सप्रेस न्यूज़ में वो इमरान रियाज खान, जॉब नई नई उसने शुरू की थी अभी, उसका मैं वीडियो देख रहा था। उससे कहा कि वो एक्सप्रेस न्यूज़ वाले ने मुझे फारिग कर दिया है। वो कहते हैं हम ARY जैसा हशर नहीं करवाना चाहते, इसलिए कि वो इमरान खान की बात करता है। और तो और मौलाना तारिक जमील, लर्नेड आलिम, जिन्हें सारी दुनिया आलिम और अच्छा मुबल्लिग मानती है, दाई मानती है, बेहतरीन इंसान है, उनका सिर्फ कसूर यह है कि इमरान खान की उन्होंने तारीफ़ की, उन्हें तबलीगी जमात से निकाल दिया। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि पाकिस्तान में ये जो हुकूमत है, ये जो काना राना सनाउल्लाह, वो जिसे वो दोज़ख के चमगादड़ कहता है, शेख रशीद या फवाद चौधरी, सही कहता है। यानी इतना जुल्म। अब वो शहबाज गिल को पकड़ा हुआ है सिर्फ उसके बयान पे कि उसने ये कह दिया था कि भाई, आई एम पैराफ्रेजिंग, कि जो फ़ौज है वो अहकामात नहीं माने, तो उसको गद्दारी का मुकदमा लगा के और बगावत का मुकदमा लगा के उस बेचारे को नंगा करके मारा। इमरान खान बता रहे थे इतना जुल्म हो रहा है गरीब पे। और वो डॉक्टर शहबाज गिल, वो पढ़ाता था अमेरिका में यूनिवर्सिटी में, पता नहीं उसकी किस्मत ख़राब थी कि चला गया वहाँ। और वो इमरान खान का स्पोक्स पर्सन है। यानी पंजाब में इमरान खान की गवर्नमेंट है, KP में इमरान खान की गवर्नमेंट है, लेकिन जो हमारी वफाकी गवर्नमेंट है, जो ये चिमगादड़ है दोज़ख का, राना सनाउल्लाह, इसको कोई डर नहीं है। इतना जुल्म हो रहा है। 25 मई को औरतों बच्चों पे इतना जुल्म हुआ। अब आई होप, जैसे इमरान खान साहब कह रहे हैं कि पंजाब में गवर्नमेंट आई है तो सबका हिसाब किताब लिया जाएगा, आई होप दे विल क्विकली डू इट। क्योंकि अब तो ये गवर्नमेंट जो है ये हदें पार कर रही है। यानी जो इमरान खान की बात करे वो बैन, और जो इनकी बात करे, अब देखिए जियो वाले जो हैं, वो उनका अखबार और ये वो कोई पाबंदी नहीं उस पर, जो मर्जी वो करें। और अगर हम शहबाज गिल की बात करें बेचारे की, जो उसने स्टेटमेंट दिया था, तो इससे पहले तो फजलुर रहमान ने ये तक कह दिया था कि ये फ़ौजी जर्नैल, ये इसराइल के पैसे पे पलते हैं, ये बुढ़े जर्नैल हमें आके क्या सियासत सिखा रहे हैं।
کچھ نہیں ہوا. کیوں؟ ڈرتے ہیں. فضل الرحمان کی ڈنڈا بردار فوج ہے, اسٹریٹ پاور ہے. نواز شریف نے 2-3 دفعہ باجوہ کو برا بھلا کہا, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور ان کے بہت سارے لیڈرز ہیں جنہوں نے ایسی باتیں کی, کوئی پوچھنے والا نہیں. اور یعنی یہ کہتے ہیں کہ جیسے روح ویسے فرشتے. تو یہ جس قسم کی گورنمنٹ آئی ہے, ان کے پاس لوگ بھی وہی ہیں. ان کے پاس میرے خیال سے اتنے پڑھے لکھے لوگ نہیں جیسے عمران خان صاحب کو, جیسے شہباز گل کی, ڈاکٹر شہباز گل ہو گئے, یا عمران خان کے اسٹاف کے دوسرے پڑھے لکھے لوگ ہیں, اس کے مشیر سفیر جو پہلے وزراء تھے, پڑھے لکھے لوگ ہیں. ان کے پاس مریم اورنگزیب ہے. اس کم بخت کو یہ نہیں پتا. وہ کہتی ہے یوم آزادی پہ کہ 1954 میں قائد ملت لیاقت علی خان نے یہ ہمارا جو قومی ترانہ ہے اس کو اپروول دی تھی. ارے قائد ملت کی تو 1951 میں شہادت ہو گئی تھی. ایسی جاہل عورت ہے. اب ایک اور میں آپ کو جہالت کی بات بتاؤں. دیکھیں پاکستان نے یوم آزادی پہ ایک نیا نوٹ جاری کیا ہے. پتہ نہیں آپ نے دیکھا کہ نہیں دیکھا. اچھا, میرا یہ شوق ہے کہ میں دنیا بھر کی کرنسی جمع کرتا ہوں, اور میں نے کوئی 50-60 ممالک دیکھے ہیں اب تک اپنی زندگی میں. میں پہلے ٹریول ایجنٹ تھا, اور ان سب کی کرنسی میں نے جمع کی ہے. تو میرے پاس ابھی بھی کوئی 50 ملکوں کی کرنسی ہے. میں نے ایسی کرنسی کہیں نہیں دیکھی جیسا نوٹ پاکستان نے جاری کیا ہے. اس پہ 5 تصاویر ہیں. قائد اعظم ہیں, ان کی بہن فاطمہ جناح ہے, سر سید احمد خان ہے, علامہ اقبال ہیں, 4 ہیں غالباً. میں نے دنیا کی کوئی کرنسی نہیں دیکھی جس پہ 4 لیڈرز کی تصویریں ہوں. آپ کوئی کرنسی اٹھا کے دیکھیے, ایک ہوتی ہے تصویر, یا بہت تیر مارا تو شیڈ میں دوسری تصویر ہوتی ہے. یہ کس قسم کا طبقہ پاکستان پہ گورنمنٹ پہ حاوی ہے اس وقت. اور سارا کھیل جو ہے یہ وہ باجے والے کا ہے, باجوہ کا. دیکھیں وہ لندن آیا ہوا ہے. اب وہ لاکھ انکار کرے کہ میری ملاقات نہیں ہوئی, لیکن میں مان ہی نہیں سکتا کہ باجے والے نے نواز شریف سے ملاقات نہیں کی ہو, یا اس کے سہولت کاروں سے ملاقات نہیں کی ہو. کیونکہ اب نواز شریف کو پاکستان لانے کی باتیں ہو رہی ہیں. اگلے مہینے سپٹمبر میں پاکستان لانے کی باتیں ہو رہی ہیں. اب پاکستان میں آئے گا تو جوتے کھائے گا. پنجاب وہ جا نہیں سکتا, کیونکہ عمران خان نے کہہ دیا کہ اس کے سارے کارناموں کی لسٹ تیار کرو, میں دیکھنا چاہتا ہوں اس کے خلاف کیا کیا کیس ہے. تو پنجاب میں تو اس کی بہت اچھی درگت بنے گی. اب رہ گیا KPK کے, وہاں بھی نہیں جا سکتا وہ. سندھ میں میرا نہیں خیال اس کو سندھ میں بھی آنے دیں گے. تو مرکز رہ گیا کہ اسلام آباد میں لینڈ ہو اور جاتی عمرہ نہیں جائے, وہیں رہ جائے. کہ پنجاب میں تو اس کے دانت کھٹے کر دیں گے, یہ تو یقینی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ زرداری صاحب آج کل غائب ہیں, کسی کو نہیں پتا وہ کہاں ہیں, کوئی ان کا بیان نہیں آ رہا. وہ غائب ہیں. اور جو بلاول ہے وہ پوری دنیا مفت میں گھوم رہا ہے گورنمنٹ کے خرچے میں. بھائی وزیر خارجہ ہے, آپ کو کوئی خبر آئی کہ وہ کیا کر رہا ہے؟ بس وہ گھوم رہا ہے. تو پتہ نہیں اس حکومت کی کیا کھچڑی پک رہی ہے, کیا ہو رہا ہے. نااہل بد کردار لوگوں کے, مجرموں کے ہاتھ میں حکومت آ گئی ہے, اور ستیہ ناس ہو رہا ہے حکومت کا, ہر طریقے سے ستیہ ناس. اب جو تازہ ترین تکلیف دہ بات ہے وہ یہ ہے کہ انڈین طیارے کراچی لینڈ ہو رہے ہیں. چلے بھائی ایک آیا, ان کا جی ایمرجنسی لینڈنگ تھی, اوکے. دوسرا آیا, تیسرا آیا, چوتھا. آج یعنی آج کی میں بات کر رہا ہوں, 15 اگست کو 12 بجے طیارہ لینڈ ہوتا ہے. حیدرآباد دکن ایئرپورٹ سے اڑتا ہے, وہ راجیو گاندھی ایئرپورٹ سے کراچی آتا ہے. اس سے 12 مسافر سوار ہوتے ہیں اور وہ دبئی چلا جاتا ہے. یار آپ کے نارمل تعلقات نہیں انڈیا کے ساتھ, کیسا اس کا طیارہ لینڈ ہو رہا ہے. اب دیکھیں میں تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ دوں. میں قدیر خان سے ملا تھا, میں اکثر ذکر کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں نواز شریف کے پاس گیا اور میں نے نواز شریف سے کہا کہ ہمارا ایٹم بم ریڈی ہے, انڈیا بار بار تھریٹ کرتا ہے, میں اس کو ایکسپلوڈ کرنا چاہتا ہوں. چاغی میں نے پورا انتظام کر دیا, آپ پرائم منسٹر ہیں, آپ پرمیشن دے دیجیے میں اس کو ایکسپلوڈ کر دوں. تو نواز شریف نے کہا ڈاکٹر صاحب مجھے آپ 2-3 دن دیں, مجھے پہلے امریکہ سے منظوری لینی ہے, اس کے بعد میں انڈیا سے منظوری لوں گا, کیونکہ میری بیوی جو کلثوم ہے وہ جو انڈین پرائم منسٹر اس وقت تھا گجرال, اس کو ڈیڈی بولتی ہے. اچھا, نواز شریف کے ہمیشہ انڈیا سے تعلقات بہت بہتر رہے ہیں. اس نے مودی کو بھی بلایا تھا, آپ نے دیکھا مودی آیا بھی تھا پاکستان میں. تو شہباز شریف اسی کا بھائی ہے نا, اور بیسیکلی بیک پہ تو نواز شریف بیٹھا ہے. تو یہ جو انڈین طیارے آ رہے ہیں, کس کو لے کر جا رہے ہیں, پاکستان سے کیا لے کر باہر جا رہے ہیں, یہ شہباز شریف کی گورنمنٹ کیوں نہیں نوٹس لیتی؟ چلیں وہ نہیں لیتی, اب اپوزیشن تو ہے نہیں, عمران خان صاحب تو آؤٹ ہیں, اپوزیشن ہے نہیں, تو کم سے کم ہمارے کورٹ ہمارے سو رہے ہیں, بندیال صاحب یا یہ باجے والا سو رہا ہے, ملک کی سالمیت کا خیال نہیں ہے. باتیں تو یہ بڑی بڑی کرتے ہیں. کیا سپریم کورٹ کو آج خود نوٹس نہیں لینا چاہیے؟ کیا نہیں پوچھنا چاہیے کہ طیارے کیوں آ رہے ہیں, کس کو لے کے جا رہے ہیں, کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں قوم کو باجوہ کا
اور بندیال دونوں کا گھیراؤ کرنا چاہیے، ان سے جواب طلب کرنا چاہیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔